اور بعض ائمہ طاہرین مشہور ہے کریم اہل بیت، لہذا یکم ذی قعد ولادت و سعادت بیوی فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا، اور 11 ذی قعد ولادت با سعادت امام رؤوف حضرت علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلاۃ والسلام، اللہم صل علی محمد. میں دہائے کرامت کی آیات کی مناسبت سے کل عالم اسلام اور اہل بیت کی محبان اور شیعان دیگر جو خصوصی طور پر